الله لا إله إلا الله محمد رسول الله عليه صلاة الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله عليه صلاة الله نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم ألهمنا رشدا وعزنا من شرور أنفسنا آمين ثم آمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سامعين آج ہم سورہ لہب کے حوالے سے بات کریں گے کہ اس مختصر سی سورت جو ایک رکوع اور پانچ آیات پر مشتمل ہے اور یہ وہ سورت ہے جو اکثر لوگوں کے حفظ میں ہے اور یہ قرآن کا وہ حصہ جو نماز میں بھی پڑھا جاتا ہے تو اس سے ملنے والا ایک اہم پیغام اور اصول اس کے حوالے سے آج ہماری بات ہوگی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا تبت یدا ابی لہب وتب ما اعنا عنہ مالہ وما قصب سيصلى نارا ذات لهب لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد ٹوٹ گئے دونوں ہاتھ ابو لہب کے اور وہ نامراد ہو گیا اور اس کا مال اور جو کچھ اس نے کمایا تھا وہ بھی کچھ کام نہیں آیا ضرور وہ شعلہ زن آگ میں ڈالا جائے گا اور اس کے ساتھ اس کی جورو یعنی اس کی بیوی بھی لگائی بجھائی کرنے والی اس کی گردن میں مونچھ کی رسی ہوگی استغفر اللہ ایک بہت ہی بھیانک انجام دنیا کا بھی اور آخرت کا بھی بتایا جا رہا ہے ایک شخص کا اور وہ کون ہے ابو لہب ابو لہب کا ایک بہت ہی ہیبتناک انجام سورہ لہب میں بتایا گیا تو آگے چلنے سے یہ بات پہلے میں واضح کر دوں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے علاوہ باقی انبیاء کے ادوار میں سے ان کے کچھ سرکشوں اور نافرمانوں کا تذکرہ فرمایا ہے مثلا قارون کا فرعون کا حامان کا نام قرآن میں لے کر ان کی نافرمانی اور سرکشی اور ان کا انجام جو ہے وہ مذکور ہے لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ کے دوران کسی کافر مشرک کا نام لے کر سوائے ابو لہب کے کسی اور کا نام لے کر اس کا انجام نہیں بتایا گیا ایسا کیوں ہے یہ کون تھا یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ہمسایہ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا چچا تھا خاص ابو لہب اور اس کی بیوی کا تذکرہ کر کے اتنا بھیانک انجام کیوں بتایا گیا ظاہر ہے اس کا کوئی عمل گروسلی ناپسندیدہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے نظر جس کی وجہ سے اس کا خاص الخاص تذکرہ بہت سے لوگوں کے علاوہ چھوڑ کر اس کا کیا گیا کیا یہ اس لیے کہ یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان نہیں لایا تھا یا اس لیے کہ اس نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت کی تھی یا اس لیے کہ یہ مشرک تھا کافر تھا بت پرست تھا اگر ایسا ہوتا تو اس سے بڑھ کے مخالفت کرنے والے دشمنی اور عداوت کرنے والے آپ کو اور صحابہ اکرام کو ستانے والے آپ کے دور میں موجود تھے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے عتبہ کا شیبہ کا ربیعہ کا ابو جہل کا سب سے بڑھ کے نظر بن حارث کا نام نہیں لیا اور ابو لہب کا نام لیا وجہ کیا ہے یاد رکھیے گا جب بھی میں اور آپ سورہ لہب پڑھیں گے یہ وجہ یاد رکھنی اور ذہن نشین کرنی ضروری ہے ابو لہب نے صرف ان باقی تمام لوگوں کی طرح اللہ کے حق میں نہیں اللہ کے حقوق کے ساتھ کچھ بہت اہم حقوق العباد میں بھی کمی کا معاملہ کیا تھا اور یہ یاد رکھیے گا اللہ سبحانہ تعالیٰ اپنے حقوق تو معاف کر دیتا ہے قیامت کے دن اللہ سبحانہ تعالیٰ حقوق العباد کو معاف نہیں فرمائیں گے اس نے حقوق اللہ کے ساتھ دو بہت ہی اہم حقوق العباد کو زد اور کاری ضرب لگائی تھی اور یہی اس کا بنیادی گناہ تھا یہ کون تھا ابو لہب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا وہ چچا جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ہمسایہ تھا گویا اس کی کاری ضربیں رحم کے رشتے
اور ہمسائیگی کے حقوق کی عدم ادائیگی تھی. یہ کرتا کیا تھا؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جب حکم آیا قم فعنظر کہ اب اٹھیں، اور کیونکہ پتہ ہے نا آپ کو کہ پہلے 3 سال دعوت خاموش انداز سے دی گئی اور اعلانیہ دعوت نہیں، پھر اعلانیہ دعوت کا جب حکم آیا اور اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اٹھ کر دعوت کا اذن جو ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سب کو ایک پہاڑی پر جمع فرمایا اور آپ نے ان سے سوال کیا کہ اگر میں تمہیں کہوں کہ اس پہاڑ کے پیچھے ایک لشکر ہے جو تم پر حملہ آور ہونے والا ہے تو کیا اس بات پر یقین کرو گے؟ سب نے یک زبان کہا تھا کہ آپ صادق ہیں، الامین، ہم آپ کی بات پر یقین کریں گے. تو اس پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ اگر یہ مانتے ہو تو پھر میں تمہیں یہ بھی کہتا ہوں کہ اللہ ایک ہے، ان بتوں کی پرستش اور پوجا کو چھوڑ دو. یہ دعوت سب کو ناگوار تو گزری، لیکن باقی سب میں سے بڑھ کے مخالفت اس وقت ابو لہب نے کی تھی، اور اس نے الفاظ جو کہے تھے تبالقا نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ، ہلاکت ہو، بربادی ہو واسطے تیرے. یاد رکھیے گا، اگر کوئی شخص اپنی زبان سے کسی ایسے شخص کے لیے بد دعا کرتا ہے جو اس کا مستحق نہیں ہے، جو ظالم نہیں ہے، تو یاد رکھیے گا بد دعا کرنے والے کی طرف وہ بد دعا پلٹ آیا کرتی ہے، اگر جس کے لیے کی گئی ہے اگر وہ ظالم نہیں ہے. تو ایسا ہی ہوا تھا، اس نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے تب بالقا کے الفاظ کہے تھے، اور تبت یدا ابی لہب و تب کے الفاظ کا انجام اللہ نے سورہ لہب میں اس کے لیے وضع کر دیا، اور یہ واقعی ہلاکت سے دوچار ہوا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ہمسایہ ہونے کے حوالے سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پکتی ہوئی ہنڈیا میں غلازت ڈالتا تھا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دروازے کے باہر یہ غلازتیں پھینکتا تھا، اور اس کی بیوی ام جمیل جو ہے وہ جنگل سے خاردار جھاڑیاں وہ لے کر آتی تھی اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دروازے کے باہر جو ہے یہ جھاڑیاں پھینک دیتی تھی. آپ دعوت کے لیے نکلتے تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے پیچھے ہو لیتا تھا، آپ جہاں جہاں دعوت دیتے چلے جاتے تھے، یہ ساتھ ساتھ لوگوں کو کہتا تھا اس کی بات ہرگز نہ ماننا، اور جب لوگ پوچھتے تھے کہ آپ کا ان سے کیا تعلق ہے تو یہ کہتا تھا کہ میں ان کا چچا ہوں. ظاہر ہے اپنوں کی گواہی ذرا زیادہ قابل قبول ہوتی ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دو بیٹیاں اس کے دو بیٹوں کے ساتھ اس کے عقد نکاح میں تھیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تکلیف اور دکھ اور اذیت دینے کے لیے اس نے اپنے دونوں بیٹوں سے ان بیٹیوں کو طلاق دلوا دی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ اکرام کو جب مکہ والوں نے نکال دیا تھا اور شعب ابی طالب میں محصور کر دیا گیا تھا، اور وہاں بھوک اور افلاس، بہت زیادہ بھوک اور افلاس اور فقر و فاقہ تھا، تو یہ ابو لہب، مشرکین مکہ میں سے کوئی نہیں، یہ ابو لہب تھا جو اپنے گھر سے نکل کر مکہ کی بستی کے باہر جاتا تھا، ہر آنے والے قافلے کو منہ مانگی قیمت دیتا تھا، کیونکہ یہ مکہ کے سب سے زیادہ مالدار لوگوں کی فہرست میں اس کا نام آتا تھا. منہ بولے داموں کے ساتھ وہ خرید لیتا تھا وہ قافلے کہ کہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس یہ غلہ نہ پہنچ جائے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بیٹے کی ولادت اور اس کا انتقال، ان کے انتقال کا موقع یہ ابو لہب تھا جو مکہ کی گلیوں میں خوشیاں بناتا پھرتا تھا اور کہتا تھا نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ابتر ہو گئے. اللہ نے قرآن میں فرما دیا ان شانیک ہو الابتر، کسی کے لیے برا کرنا اور کسی کے لیے ظلم اور زیادتی کرنے والے کا انجام ایسا ہی ہوا کرتا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا چچا، اور یاد رکھیے گا کہ عربوں کے اندر چچا کا حق بہت زیادہ ہوتا تھا، اور پھر یتیم بچے کا چچا، اور اوپر سے چچا بھی وہ جو ہمسایا، یہ سارے کے سارے رویے وہ جاری ذل قربا دورے دورے حق کو اس نے پامال کیا تھا، تو اس لیے اس کا یہ انجام. آگے چلنے سے پہلے سب ذرا رک کر اپنے اپنے گریبانوں میں جھانک لیں. ابو لہب کا یہ انجام اللہ سبحانہ تعالیٰ نے سورہ لہب میں بتا دیا. ہم سب اپنے اپنے گریبانوں میں جھانک لیں کہ ایسا تو ظاہرتاً نہیں ہے کہ ہم اپنے ہمسایوں یا اپنے رشتہ داروں کی پکتی ہوئی ہنڈیاں میں غلازتیں ڈالیں، لیکن اس سے زیادہ کبھی رویہ کہیں ایسے تو نہیں ہے کہ ہمارے عزیز و اقارب، ہمارے رشتہ دار جب ہمارے لیے کوئی محفل برپا کرتے ہیں، ہمیں مدعو کرتے ہیں، اپنا دسترخوان وسیع کرتے ہیں، تو اس محفل سے گھر پلٹنے پر غیبتوں اور مذاق کی گندگی اس دسترخوان پر اچھالی تو نہیں جاتی؟ کہیں ایسا تو نہیں ہے
کہ ہم میں سے کوئی اپنے عزیز و اقارب اپنے رحم کے رشتے وہ جو اپنے گھروں میں خوش ہیں مسرور ہیں شاداب ہیں گل و گلزار ہیں ان کی زندگیاں کہیں ہم میں سے کوئی ان کی زندگی میں کانٹے دکھوں کے غموں کے کانٹے بونے کا عمل تو نہیں کر رہا ہم میں سے کوئی اپنے عزیز و اقارب اور اپنے رحم کے رشتوں کو ذلیل اور رسوا کرنے کے ڈر پہ تو نہیں ہے ان کو دکھ اور غم پہنچا کر یا ان کے دکھ اور غم کی خبر پا کر کہیں محظوظ تو نہیں ہوتے لطف اور سرور تو نہیں پاتے اللہم اللہم الہمنا رشدن وعائزنا من شرور انفسنا ابو لہب کا انجام کیا ہوا ابو لہب کا انجام بہت ہی گھنونا قرآن نے بتایا حقیقت میں یہ ہوا کہ جب غزوہ بدر کے بعد مشرکین مکہ کو بہت جانی مالی بھاری نقصان ہوا تھا 70 قیدی ہوئے تھے اور 70 ہلاک ہوئے تھے اور مالی نقصان بھی بہت زیادہ ہوا تھا تو یہ مخالفت اتنی زیادہ تھی دشمنی کہ یہ بستر سے لگ گیا اور شدید بیمار اور علیل ہو گیا مولانا مودودی رحم اللہ تفہیم القرآن میں لکھتے ہیں کہ اس کو شاید ایک ملیگننٹ پاسچول یا کوئی ادسہ کی سکن کی بیماری ہوئی جس کی وجہ سے اس کی ساری کھال گل گئی گندی بدبو اس کے پاس سے آتی تھی اور وہ یاد رکھیے گا انجام اس کا کیسے ہوا کہ اس کا مال اور اس کے رشتے اس وقت اس کے کام نہیں آئے اور وہ جس نے اپنے رحم کے رشتے کو کاٹنے کا طریقہ اختیار کیا تھا اللہ نے اس کے رحم کے رشتوں سے اس کو محروم کر دیا نہ بیوی نہ گھر والے نہ اولاد نہ رشتے دار کسی نے نہ اس کی خدمت کی نہ بیمار پرسی کی نہ عیادت کی یہ تن تنہا بھوکا پیاسا اپنے بستر مرگ پر تڑپتا سسکتا جان دے گیا 3 دن تک اس کی لاش وہیں بستر مرگ پر پڑی رہی اس کے بیٹوں کو بستی والوں نے آر دلوائی تو کچھ بیٹوں نے کچھ جو حبشی غلام ہیں ان کو کچھ مال وغیرہ دیا اور ان حبشی غلاموں نے لمبے لمبے بانسوں کے ساتھ اور اپنے پاؤں کے ساتھ ٹھوکرے مار کے اس کی لاش کو ایک بڑے سے گڑے کے اندر پھینک کے اوپر مٹی ڈال دی یہ ہے تبت یدا ابی لہب ہوا تب اس کی بیوی ام جمیل جو بڑی خوبصورت اور اس پر بڑا تکبر کرتی تھی اپنی لمبی سرائی دار گردن میں اس کا موتیوں کا ہار تھا اور وہ ہار کو پکڑ کے بس اوقات یہ کہا کرتی تھی کہ یہ ہار بیچ کر اس کی قیمت سے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت کروں اتنا غرور اتنا تکبر اتنا گھمنڈ اور اتنی مخالفت اور حسد اور کینہ کہ یہ جنگل میں جاتی تھی خاردار جھاڑیاں چن کے لاتی تھی وہی رسی مونج کی اس کی گردن میں پڑی اور اسی سے وہ پھندا لے کر ہلاک ہوئی سورہ لہب جب بھی پڑھیں کچھ اصول دہرا لیجئے گا وہ لوگ جو دوسروں کو ستاتے ہیں دوسروں کا مذاق بناتے ہیں دوسروں کو حقارت سے دیکھتے ہیں اسی انجام سے دوچار ہو جاتے ہیں وہ لوگ جو دوسروں کو ظلم اور زیادتی کی آگ میں اور دوسروں کے خلاف حسد کینے بغض اور نفرتوں کی آگ جلاتے ہیں وہ خود اسی آگ میں جل کے راکھ ہو جاتے ہیں وہ لوگ جو ظلم اور زیادتی کے پھندے اور مکر و فریب کے جال بنتے ہیں اس ہی مکر و فریب کے جال میں خود پھنس جاتے ہیں اللہ نے قرآن میں فرمایا مکروا و مکر اللہ انہوں نے بھی چالیں چلی لیکن اللہ رحمان نے اس سے بڑی چال چلی اور حدیث میں آتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ظلم سے بچو کیونکہ قیامت کے دن ظلم اندھیروں کی شکل میں آئے گا ابو لہب کا ایک گناہ ہمسائیگی کے حقوق کو پامال کرنا اور دوسرا گناہ رحم کے رشتوں کو کاٹنا اور لحاظ نہ رکھنا دونوں پر ہی انشاءاللہ وضاحت سے بات ہوگی اور دونوں جب سورہ لہب پڑھتے ہیں دونوں کو ذہن میں دہرا دیا کریں رحم کے رشتے یہ وہ رشتے ہیں جو ماں کے پیٹ کے رشتے ہیں خون کے رشتے ہیں ان کو جوڑنے کا حکم ہے اور یہی صلہ رحمی ہے صلہ رحمی کا مطلب ہے رحم کے رشتوں کو ماں کے پیٹ کے رشتوں کو جوڑنا اور قطع رحمی کا مطلب ہے ان کو کاٹنا یہ رحم کے رشتے کون سے ہیں ماں باپ اور اسی زمرے میں نانی نانا دادی دادا بچے پوتے پوتیاں نواسے نواسیاں اور گرینڈ چلڈرن اور گریٹ گرینڈ چلڈرن بہن بھائی خالہ ماموں پھوپھی چچا بھانجی بھتیجا بھتیجی بھتیجا یہ سب خون کے رشتے ہیں ان کو جوڑنے کا حکم ہے اور یاد رکھیے گا ایک بار نہیں بارہا اللہ نے قرآن اور حدیث کے ذریعے یہ حکم ہم تک آپ تک سب تک پہنچا ہے
قرآن میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے سورہ بقرہ میں آیت نمبر 177 آیت البر, یہ وہ آیت ہے جو نیکی کا تصور اور مفہوم سمجھانے والی آیت ہے. آیت البر میں اللہ سبحانہ تعالیٰ واضح طور پر فرماتے ہیں, لیس البر بأن تولوا وجوہکم قبل المشرق والمغرب ولکن البر من آمن باللہ والیوم الآخر والملائکۃ والکتاب والنبیین وآتى المال علی حبہ ذوی القربا. گویا جہاں, یہ یاد رکھیے گا, قرآن ساری کی ساری ہی نیکی کے احکامات پر مشتمل ہے, there is absolutely no doubt about it, but یہ سورہ بقرہ کی آیت البر specified a specific form of نیکی کا تصور بتاتی ہے. نیکی کے اس وسیع پیمانے کا تعارف کرواتے ہوئے گویا پہلی نیکی تو ایمان مفصل ہے, اور پھر نیکی کے پیمانے میں اگلی پہلی نیکی ایمان مفصل کے بعد کیا ہے, آت المال علی حبہ ذوی القربا, اللہ کی محبت میں قرابت داروں کو, رشتہ داروں کو مال دینا. اسی طرح اللہ سبحانہ تعالیٰ نے سورہ البقرہ ہی کی آیت نمبر 83 میں جہاں پہ بنی اسرائیل کے ساتھ ایک عہد کا تذکرہ کیا, اور اس میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے 10 باتوں کا تذکرہ کیا, یہ بنیادی طور پر وہ 10 کمانڈمنٹس ہیں جو حضرت موسیٰ علیہ السلام کے حوالے سے, وہ 10 نکات حضرت موسیٰ کے حوالے سے یہ مشہور ہے, اور یہی بنیادی ہمارے دین کے بھی احکامات ہیں. اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں, وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَ بَنِي إِسْرَائِيلَ لا تعبدون الا الله وبالوالدين احسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا واقيموا الصلاه واتوا الزكاه ثم توليتم الا قليلا منكم وانتم معرضون. اللہ نے عہد کے اندر پہلا عہد یہ کہ اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ کرنا. اپنے حق کے بعد اللہ نے والدین کا حق, اور والدین کے حق کے بعد اگلا حق رشتہ داروں کا. سورہ نساء کی آیت میں بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا, وَاتَّقُوا اللَّهِ الَّذِي تَسَاءَلُونَ بِهِ وَالْأَرْحَامِ إِنَّ اللَّهَ كَانَ عَلَيْكُمْ رَقِيبًا. اس رب سے ڈرو جو تمہارے اوپر رقیب ہے, اس کا تقویٰ کرو, اور فکر آخرت کا تقاضا اور تقویٰ کا تقاضا یہ ہے کہ تم اپنے رحم کے رشتوں کا پاس کرو. سورہ نحل کی آیت نمبر 90 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے واضح کلیئر کٹ دو ٹوک طریقے سے فرمایا, ان اللہ یأمر, بے شک اللہ وہ حکم دیتا ہے. قرآن تو سارا ہی احکامات الہی پر مشتمل ہے, لیکن یہ, اور یہ بھی میں آپ کو بتاتی چلوں کہ یہ جو قرآن کی آیت ہے, یہ وہ آیت ہے جو آپ نے خطبہ جمعے کے خطبے میں بھی آپ نے ضرور ہی سنی ہوگی. قرآن سارے کا سارا احکامات الہی پر مشتمل ہے, لیکن یہ خاص وہ ویل اسپیسیفائڈ احکامات الہی ہیں جن کو اللہ نے یأمرو کہہ کر بتایا ہے. ان اللہ یأمرو بالعدل والاحسان وایتاء ذی القربى وینہى عن الفحشاء والمنکر والبغی. اللہ سبحانہ تعالیٰ تمہیں حکم دیتا ہے عدل کا, احسان کا, اور قرابت داروں اور رشتہ داروں کو دینے کا. تو گویا اس آیت میں واضح طور پر اللہ کا حکم ہے. اگر آپ ان چاروں آیات کو سم اپ کر لیجئے تو پھر دیکھیے کہ قرآن میں نیکی کا اسپیسیفائڈ تصور, اس میں ایمان کے بعد اگلی نیکی رحم کے رشتوں کا پاس, تقوی کا پیمانہ رحم کے رشتوں کا پاس, اللہ کا واضح حکم رحم کے رشتوں کا پاس, اور اسی طرح اللہ کا پختہ عہد رحم کے رشتوں کے پاس کے ساتھ ہے. گویا کوئی شخص اللہ کے عہد کا پاس کر نہیں سکتا, نیک بن نہیں سکتا, تقویٰ کے پیمانے پر پورا اتر نہیں سکتا, اور اللہ کے احکامات کی اطاعت کر نہیں سکتا جب تک وہ صلہ رحمی کا عمل اپنی زندگی میں رائج نہ کر لے اور قطع رحمی سے بچ نہ جائے. قطع رحمی کیا ہے؟ اپنے رحم کے رشتوں کو بھی کاٹنا, یا اپنی کینچی کی طرح کی چلتی ہوئی زبان, یا اپنے ٹونے ٹوٹکے, یا اپنے اس قسم کے کہانتوں اور منتروں, یا اپنی چالوں, یا اپنے مکر اور فریب کے جال سے کسی اور کے رشتے کٹوا دینا, یہ بھی قطع رحمی ہے. اپنے رحم کے رشتوں سے قطع تعلق ہو جانا, یا کسی اور کے رحم کے رشتے کٹوانے کا ذریعہ, وسیلہ یا بہانہ بن جانا, یہ بھی قطع رحمی ہے. ایک شوہر اگر اپنی بیوی کو دو ٹوک طریقے سے حاکمانہ لہجے میں یہ کہہ دے دیا, بس میں نے تمہیں کہہ دیا تم ماں کو نہیں ملو گی, بہن کے گھر نہیں جاؤ گی, تو یہ قطع رحمی کا حکم ہے. اگر ایک بیوی
اپنی چالوں سے اور اپنی چالاکیوں اور اپنی ہوشیاری سے اس شوہر کو اس کی بہن سے لڑوا دیتی ہے، یا اس کو اس کی ماں سے الگ کروا دیتی ہے، یا دو بھائیوں کے دل آپس میں پھاڑ دیتی ہے، تو وہ کیا کر رہی ہے؟ وہ قطع رحمی کا ارتکاب کر رہی ہے، اور یہ منافقانہ صفت ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے متفرق موقعوں پر متفرق احادیث مبارکہ کے خزانے کے ذریعے ہمیں رحم کے رشتوں کی اہمیت وضع فرمائی. حضرت ابو حریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے بخاری اور مسلم شریف کی متفقن علیہ حدیث میں قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، رحم رحمان سے مشتق ہے، یعنی ماں کی جو رحم ہے، رحم مادر جو ہے، وہ رحمان کے ساتھ جڑی ہے. وقال اللہ تعالی، من وصلک وصلتہ ومن قطعک قطعتہ، کہ جو تجھے جوڑے گا میں اسے جوڑوں گا، اور جو تجھے کاٹے گا میں اسے کاٹوں گا. کہ رحم رحمان سے مشتق ہے، اور جب اللہ سبحانہ تعالیٰ نے رحم مادر کو تخلیق کیا تھا تو اسے مخاطب ہو کر فرمایا تھا کہ اے رحم، جو تجھے کاٹے گا میں اسے کاٹ دوں گا، اور جو تجھے اور تیرے رشتوں کو جوڑے گا میں اسے جوڑ دوں گا. میرا خالق، میرا مالک، میرا رب جب جوڑنے پہ آتا ہے تو اپنی شان سے جوڑتا ہے. وہ چاہے تو کسی مومن بندے کو، کسی غلام کو، کسی اپنے بندے کو آقا اور اس کے مالک سے جوڑ دے. وہ چاہے تو کسی کو قرآن سے جوڑ دے. وہ چاہے تو کسی کو قرآن کی محفل اور صحیح ماحول سے جوڑ دے. وہ چاہے تو کسی کو ہدایت کے راستے سے جوڑ دے. اور وہ رب اگر کاٹنے پہ آیا، وہ ذوالجلال والاکرام اگر کاٹنے پہ آیا، تو وہ چاہے تو کسی کے رزق کے ذریعے کاٹ دے. وہ چاہے تو کسی کی عزت کا ذریعہ منقطع کر دے. وہ چاہے تو کسی کی سانسوں کی لڑی اور اس کی دھڑکڑوں کی ڈور کاٹ دے. یہ سب اس کے پاس ہے. وہ چاہے تو اپنا اور اس بندے کا تعلق کاٹ دے. وہ چاہے تو اس بندے کو قرآن کے تعلق سے محروم کر کے کاٹ کے پھینک دے. جو تمہیں جوڑے گا میں اسے جوڑوں گا، جو تمہیں کاٹے گا میں اسے کاٹوں گا. کیا اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ابو لہب سے اس کے رحم کے رشتے کاٹ نہیں دیے تھے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی لیے فرمایا کہ تم میں سے جو شخص چاہتا ہے کہ اس کے عمر میں اور اس کی مال میں فراخی اور برکت ہو جائے، اسے چاہیے کہ صلہ رحمی کرے، یعنی اپنے رحم کے رشتوں کو جوڑ کے رکھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث مبارکہ میں حضرت جبیر بن مطعم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے مسلم شریف کی حدیث کے الفاظ آتے ہیں، الصادق الامین، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لا يدخل الجنة قاطع، کہ کوئی قطع رحمی کرنے والا، رحم کے رشتوں کو کاٹنے والا، وہ جنت میں داخل نہیں ہوگا. اور جس کے لیے آپ نے فرما دیا ہے، کیا وہ شخص جنت میں داخل ہوگا؟ صحیح، رحم کے رشتے کاٹنے والا جنت میں داخل نہیں ہوگا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا گیا، ایو العمل احب الی اللہ، کہ کون سے عمل اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف بہت پسندیدہ ہے؟ تو آپ نے فرمایا، ایک اللہ کی عبادت کرنا، اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ کرنا، نماز وقت پر پڑھنا، زکوٰۃ ادا کرنا، اور رحم کے رشتوں کو جوڑنا. اسی طرح جنت میں جانے والے اعمال کی فہرست آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مربوط طریقے سے فرمائی. آپ نے فرمایا، بھوکوں کو کھلاؤ، رشتوں کو ملاؤ، سلام کو پھیلاؤ، اور نماز اس وقت پڑھو جب لوگ سو رہے ہوں، تم جنت میں داخل ہو جاؤ گے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا کہ بدلے میں، حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے حدیث ہے کہ آپ نے فرمایا کہ بدلے میں صلہ رحمی کرنے والا مکمل صلہ رحمی نہیں کرتا. نے ایک حدیث میں صلہ رحمی کا طریقہ سکھا دیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مجھے حکم ہے کہ جو مجھ سے کٹے میں اس سے جڑوں، جو مجھ سے کٹے میں اس سے جڑوں، جو مجھ پر ظلم کرے میں اسے معاف کروں، اور جو مجھے نہ دے میں اسے دوں. یہ ہے صلہ رحمی کرنے کا طریقہ اور سلیقہ. اور اسی کے حوالے سے ایک شخص نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اپنی حالت زار بھی بیان کی. اور آپ یہ حدیث سنیں گے تو شاید آپ میں سے بہت کو لگے گا کہ ہاں، میری بھی حالت کچھ ایسی ہی ہے.
ایک شخص نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اپنے قرابت داروں کا حال بیان کیا اور اس نے رودات سنائی کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم میرے کچھ رشتہ دار ہیں، میرے کچھ عزیز ہیں، میں ان سے جڑتا ہوں وہ مجھ سے کٹتے ہیں، میں انہیں معاف کرتا ہوں وہ مجھ پر زیادتی کرتے ہیں، میں درگزر کرتا ہوں وہ مجھ پر ظلم کرتے ہیں، مجھے بتائیں کہ میں کیا کروں، مجھے بتائیں کہ میں کیا کروں۔ میرے اور آپ کے لیے بہت بڑی رہنمائی حدیث میں آپ نے اس شخص کو مشورہ کیا دیا، آپ نے فرمایا تو جو کر رہا ہے، تو جو کر رہا ہے تو ایسا ہی کرتا رہے، تیرا ایسا کرنا، دو جگہ حدیث کے الفاظ آتے ہیں، ایک جگہ آپ نے فرمایا تیرا ایسا کرنا ان کے منہ میں جہنم کی آگ بھرنا ہے، اور دوسری جگہ آتا ہے آپ نے فرمایا تیرا ایسا کرنا ان کے منہ میں خاک ڈالنا ہے۔ حدیث میں آتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کسی مسلمان کے لیے جائز نہیں کہ وہ اپنے مسلمان بھائی کو 3 دن 3 رات سے زائد ناراض رکھے، اور حدیث یہ بھی وضع کرتی ہے کہ اگر کسی نے دوسرے بہن بھائی کو 1 سال سے زیادہ بغیر کسی وجہ کے ناراض رکھا تو اس نے گویا اس کا قتل کر دیا۔ آگے چلنے سے پہلے ایک اور حدیث سن لیجئے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہر پیر اور ہر جمعرات کو ہمارے اعمال اللہ سبحانہ تعالیٰ کے حضور پیش کیے جاتے ہیں، لیکن صرف 2 لوگوں کے اعمال مؤخر کر دیے جاتے ہیں، یعنی نہ ان کی نیکیاں ریکارڈ کی جاتی ہیں نہ سیو کی جاتی ہیں، 2 لوگوں کے اعمال مؤخر کر دیے جاتے ہیں۔ کون سے 2 لوگ ہیں؟ جو 2 لوگ آپس میں ناراض ہیں، جو روٹھے ہیں۔ تو یہ وہی 2 روٹھے ہوئے لوگ ہیں جو آپس میں ملاقات کرتے ہیں۔ تو حدیث نے بتایا کہ 2 مومن جب آپس میں ملتے ہیں اور ان کا حال یہ ہے کہ ایک اپنا چہرہ ادھر اور دوسرا اپنا چہرہ ادھر کر لیتا ہے، بس اوقات ہوتا ہے نا کہ 2 بہنیں آپس میں خفائیں یا دو بھائی آپس میں خفائیں اور کوئی اور تیسرا رشتہ دار ان کو کسی کامن محفل پر مدعو کرتا ہے، اور جب انٹریکشن ہوتا ہے دے کم اکراس ایچ ادر، تو وہ ایک ناراض ہو کے وہاں بیٹھا ہے، دوسرا وہاں بیٹھا ہے، اس نے اپنی لابی بنائی اور آپس میں کوئی کلام اور کوئی معاملہ نہیں ہو رہا نا۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان دونوں میں سے اللہ کی رحمت کے وہ شخص زیادہ قریب ہے جو سلام میں پہل کر لیتا ہے، جو سلام میں پہل کر لیتا ہے۔ یہ کیا ہے؟ سلام میں پہل کر لینا، جھک جانا ہے، عاجزی کرنا ہے، معافی مانگ لینا ہے اور جھگڑے کو رفع دفع کرنا ہے۔ حدیث کے الفاظ یاد رکھیے گا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس شخص نے ترک نزا کیا، نزا کہتے ہیں جھگڑے کو، اور ترک کرنا مطلب دور کرنا، جس شخص نے ترک نزا کیا یعنی جھگڑا لڑائی خفگی کو دور کیا، وہ جنت نہیں جنت کے وسط میں ایک محل بنوا لیتا ہے۔ گویا ایک دوسرے کو معاف کر دینا، درگزر کر دینا، خفگی کو ختم کر کے معافی مانگ لینا جنت کے سینٹر میں، ہارٹ آف جنہ میں ایک بہت خوبصورت عالی شان محل بنانے کا ذریعہ بنتا ہے۔ روٹھے منہ کو منا لیجئے، معاف کر لیجئے، معافی مانگ لیجئے۔ حدیث کے الفاظ یاد رکھیے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے قسم کھا کر فرمایا تھا، آپ نے فرمایا قسم ہے اس ذات کی جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، صدقہ کرنے سے مال کم نہیں ہوتا اور معاف کرنے سے عزت کم نہیں ہوتی، بلکہ عاجزی اور تواضع کرنے والے کے درجات اللہ سبحانہ تعالیٰ بلند کر دیتا ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں دلوں کی تنگیوں سے بچ کر عاجزی اور انکساری سے معاف کرنے اور درگزر کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ ہمارے گھروں کو خوشیوں کا، محبتوں کا، سکون کا گہوارہ بنا دے۔ ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا وہب لنا من لدنک رحمہ انک انت الوہاب۔ آمین ثم آمین۔